अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। मुझे शक हुआ। मैंने उन दोनों के साथ लेकर गाड़ी के ताक़ुब में घोड़े दौड़ा दिए और कुछ दूर जाकर गाड़ी को रोक लिया। इसमें से 3 आदमी जो राहब मालूम होते थे, उनके पास ये मेज थी, ये सोने की बनी हुई है। मैंने उन राहिबों से पूछा कि मेरे इशारे पर रुके क्यों नहीं। उन्होंने जवाब दिया कि इस मेज को बचाने की खातिर नहीं रुके। मैंने उन्हें वापस चलने को कहा। उन्होंने मेरी मिन्नत समाजत शुरू कर दी। कहने लगे कि यह मुकद्दस मेज और मुतबर्रक है, इसलिए वो गैर मजहब के किसी आदमी के हवाले नहीं करना चाहते। मैं इन्हें साथ ले आया हूँ, उन्हें अंदर बुलाओ, तारिक बिन ज़ियाद ने कहा। तीनों राहिब आ गए। अगर ये मेज सोने की है तो बहुत ही कीमती है, तारिक ने कहा। मैं तुम्हारी इज्जत करता हूँ कि तुम मजहबी पेशवा हो, लेकिन ये मेज वापस नहीं दूंगा। ये मेज मुकम्मल तौर पर सोने की बनी हुई है, एक राहब ने कहा, और इसके इर्द गिर्द और इसके पायों में हीरे, नायाब मोती, नीलम और जमरद जड़े हुए हैं। हम ये मेज इसलिए नहीं लेकर भाग रहे थे कि यह कीमती है, बल्कि इसलिए लेकर जा रहे थे कि ये एक मुकद्दस यादगार है। देखें कि इस पर सोने की ही बनी हुई एक रहल रखी है जो इसके साथ जुड़ी हुई है। ये मेज हमारे कलीसा की मलकियत है और आप शायद यकीन न करें कि यह मेज हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की है। किसी जमाने में एक बादशाह टेटस ने यरूशलेम पर हमला किया था तो ये मेज वहां की बड़ी इबादतगाह से मिली थी। फिर ये मेज यहाँ पहुंची और शाह रेडरिक तक ये रिवायत चली आ रही थी कि अंदलुस के तख्त पर जो नया बादशाह बैठा उसने इसकी खूबसूरती में यूं इजाफा किया कि एक इंतहाई कीमती हीरा इसमें जड़ा। हम आपसे दरखास्त करते हैं कि इस मेज से हमें महरूम न करें। ये हजरत सलमान अलैहिस्सलाम की यादगार है। अब अंदलुस का तख्त ताज हमारे कब्जे में है, तारिक ने कहा, इसलिए ये मेज भी हमारे कब्जे में रहेगी। तकरीबन तमाम मौरखों ने इस मेज का जिक्र किया है कि इसके पाए मेज से अलग भी किया जा सकते थे और पलक झपकते मेज के साथ लगाए भी जा सकते थे। तारिक बिन ज़ियाद ने ये मेज उन राहिबों को वापस न की और अपने कब्जे में बतौर माल गनीमत रख ली। उस वक्त तो इस मेज की अहमियत यही थी कि बहुत कीमती थी, लेकिन कुछ ही अरसे बाद ये मेज मूसा बिन नुसैर के लिए ऐसी शर्मिंदगी और मुसीबत का बायस बन गई कि उसे तारीख में एक वाक़े की हैसियत से जगह मिली, और ये वाक़या आज तारीख में जिंदा है। अमीरुल मोमिनीन के लिए इससे ज्यादा दिलकश तोहफा और क्या होगा। तारिक बिन ज़ियाद ने उन ज़ोमा से कहा जो उसके पास बैठे थे। फिर कहा, मैं ये मेज खुद दमिश्क जाकर अमीरुल मोमिनीन को पेश करूंगा। हम सिपा सालार को खबरदार करना अपना फर्ज समझते हैं, एक राहब ने कहा। आज तक किसी बादशाह ने इस मेज की मिल्कियत का दावा नहीं किया। हर बादशाह ने कहा कि यह हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मेज है। सिपा सालार को यह भी याद रखना चाहिए कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जन्नात का नबी कहा जाता है। इस मेज के मुहाफिज जन्नात हैं, इसीलिए यह कलीसा की तहवील में रही है। अगर सिपा सालार ने या किसी और ने इसे अपनी मलकियत समझा तो वो ऐसे जवाल से दो चार होगा जो उसे जिल्लत और रसवाई में तड़पा तड़पा कर तरसा कर बेकसी और मजबूरी की मौत मारेगी। ये मेज हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मलकियत ही रहेगी, तारिक बिन ज़ियाद ने कहा। हम मुसलमान हैं और मुसलमान सोने और हीरों को अपनी मलकियत में नहीं रखा करते। तुम सब जा सकते हो, शहर से भागने की जरूरत नहीं। अपने गिरजों में अपनी इबादतगाहों में जाओ, तुम्हारी और तुम्हारी इबादतगाहों की बेहुरमती नहीं की जाएगी। अगली सुबह तारिक बिन ज़ियाद ने महल के सामने एक वसी मैदान में फजर की नमाज की इमामत की। वो नमाज से फारिग होकर महल की तरफ जा रहा था कि उसका एक आदमी आ गया। ये एक जिम्मेदार हाकिम था जो एलची के फराइज सरंजाम देता था। तारीख में उसका नाम इदरीस अबुल कासिम आया है। वो कहीं दूर से आया था। इब्ने ज़ियाद, उसने तारिक बिन ज़ियाद से पूछा, क्या तुझे मालूम है कि अमीर अफ्रीका मूसा बिन नुसैर 18,000 नफरी का लश्कर लेकर अंदलुस में आया हुआ है? कब से? तारिक ने ऐसे लहजे में पूछा जिसमें हैरत कम और इश्तियाक ज्यादा था। वो कहाँ है? मुझे तवक्को थी कि वो मेरी मदद के लिए जरूर आएगा। उसे इस मुल्क में दाखिल हुए 1 साल होने को आया है, इदरीस अबुल कासिम ने तारिक को बताया। कई शहर जिन्हें तूने अपनी सोच और समझ के मुताबिक अभी नजरअंदाज कर दिया था वो उसने ले लिए हैं। जिंदाबाद मूसा बिन नुसैर, तारिक ने मुसर्रत के जोश से नारा लगाया। उसने मेरा काम मुकम्मल कर दिया। मैं उसे अमीर नहीं अपना बाप समझता हूँ, और जो शहर तूने फतह किए थे वो हाथ से निकल रहे थे। इदरीस ने कहा, अगर अमीर अफ्रीका को बर वक्त इत्तला न मिल जाती तो मैदोना सेदोना और परमुना में बगावत हो जाती। बगावत शुरू हो चुकी थी। अमीर मूसा ने बर वक्त कार्रवाई करके उन शहरों को महफूज कर लिया। तारिक बिन ज़ियाद की जुबान से मूसा बिन नुसैर के लिए दादो तहसीन के कलेमे निकल रहे थे और वो मूसा को अल्लाह का भेजा हुआ फरिश्ता साबित कर रहा था। इदरीस अबुल कासिम तारिक को बता रहा था कि मूसा ने और कहां फतूहात हासिल की हैं। वो मेरी मदद के लिए आया है। तारिक ने कहा, अब मैं बेफिक्र होकर आगे बढ़ूंगा और थोड़े ही अरसे में सारा अंदलुस सल्तनत इस्लामिया में आ जाएगा। उस वक्त जब इदरीस अबुल कासिम तारिक को मूसा बिन नुसैर की जंगी कार्रवाइयां की तफसीलात सुना रहा था और तारिक मूसा बिन नुसैर को अल्लाह का भेजा हुआ फरिश्ता साबित कर रहा था,
موسیٰ بن نصیر مریدہ سے تھوڑی دور آخری پڑاؤ میں اپنے خیمے میں بیٹھا تھا۔ اس کے پاس اہل قریش کے دو معزز افراد موجود تھے، ایک علی بن عبد الحمی تھا اور دوسرا حیات ابن تمامی۔ کیا میں ایسے خودسر اور نافرمان سپہ سالار کو معاف کر سکتا ہوں؟ موسیٰ بن نصیر کہہ رہا تھا۔ میں نے اس جنگلی بربر کو حکم دیا تھا کہ جہاں ہو وہیں رکے رہو اور آگے نہ بڑھنا، لیکن اس نے میرے حکم کی پرواہ نہ کی اور اپنی فوج کو 3 حصوں میں تقسیم کر کے بڑے بڑے شہر فتح کر لیے اور خود طلیطہ میں جا بیٹھا ہے۔ کم از کم طلیطہ آپ کو فتح کرنا چاہیے تھا، حیات ابن تمامی نے کہا۔ اب یہ مشہور ہوگا کہ اندلس بربروں نے فتح کیا تھا، میں عربوں کو اندلس کا فاتح بنانا چاہتا ہوں، موسیٰ بن نصیر نے کہا۔ میں اس طارق بربر کو سپہ سالاری سے محروم کر دوں گا، اور یہ خیال رکھنا ابن نصیر، علی ابن ابی الحمی نے کہا، طارق سے وہ تمام چیزیں لے لینا جو اس نے یہاں سے مال غنیمت میں اکٹھی کی ہیں۔ اس نے ضرور سوچا ہوگا کہ یہ چیزیں وہ امیر المؤمنین کو تحفوں میں دے گا، یہ تم خود دمشق لے جانا، اس طارق بربر کو آگے نہ ہونے دینا، ورنہ یہ امیر المؤمنین کی خوشنودی حاصل کر لے گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کو ابھی 80 برس گزرے تھے۔ آپ کے دور کے کچھ لوگ ابھی زندہ تھے، مگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات دلوں سے محو ہونے لگی تھی۔ مسلمانوں میں برتری اور کمتری کے پیمانے بدلنے لگے تھے۔ طارق بن زیاد بہت خوش تھا کہ وہ امیر موسیٰ، جسے وہ اپنا باپ سمجھتا تھا، اس کی مدد کے لیے آ گیا ہے، اور موسیٰ اسے آدھا اندلس فتح کرنے پر دل کھول کر خراج تحسین پیش کرے گا۔ موسیٰ بن نصیر کے 2 بیٹے عبداللہ اور مروان پہلے ہی اس کے ساتھ تھے۔ اس کا سب سے بڑا بیٹا عبدالعزیز تھا، جسے وہ قائم مقام امیر افریقہ بنایا تھا۔ اس نے اندلس میں آ کر دیکھا کہ جس شہر کو فتح کر کے آگے چلے جاتے ہیں وہاں بغاوت کی چنگاری سلگنے لگتی ہے اور اسے سرد کرنے کے لیے پھر وہاں فوج بھیجنی پڑتی ہے۔ اس نے محسوس کیا کہ اپنے تیسرے بیٹے کو بھی اندلس میں بلا لے۔ اس نے اسے بلا لیا۔ اس وقت موسیٰ بن نصیر مریدہ کی طرف پیش قدمی کر رہا تھا۔ اس کے جاسوس پہلے ہی مریدہ شہر میں چلے گئے تھے اور انہوں نے واپس آ کر اس شہر کی تاریخ سنا دی تھی۔ شہر پناہ کے اندر پورا نقشہ اور دفاعی انتظامات کی تفصیل سنا دی۔ مریدہ اندلس کا ایک عظیم الشان شہر تھا اور یہ دارالحکومت طلیطہ سے زیادہ خوبصورت تھا۔ اس کی دلکشی کے خالق رومی تھے۔ انہوں نے ایسی پرشکو عمارتیں بنائی تھیں جو فن تعمیر کا شاہکار تھیں۔ آج ان کے کھنڈرات بھی اپنی عظمت کے دعوے دار اور حقدار ہیں۔ روم کے شہنشاہ آگسٹس نے تو اس شہر کی خوبصورتی میں اتنا اضافہ کیا تھا جیسے یہی اس کی زندگی کا مشن تھا۔ خوبصورتی کے لحاظ سے ہی نہیں، رومی بادشاہوں نے دفاع کے لحاظ سے بھی اس شہر کو غیر معمولی طور پر مضبوط بنایا تھا۔ شہر کی صرف دیواریں ہی مضبوط نہیں بنائی تھیں، بلکہ فوج کو ایسی ٹریننگ دی تھی کہ کوئی طاقتور حملہ آور بھی شہر کو محاصرے میں نہیں لے سکتا تھا۔ شہر کے ارد گرد ایسی رکاوٹیں بنائی گئی تھی کہ حملہ آور فوج شہر کے قریب نہیں آ سکتی تھی۔ شہر کی فوج کو یہ ٹریننگ دی گئی تھی کہ شہر کو محاصرے میں لینے والی فوج پر باہر آ کر حملہ کر دیتی اور حملوں کا یہ سلسلہ جاری رکھتی تھی۔ حوثیوں نے بھی مریدہ کو خوبصورت اور دفاعی لحاظ سے مضبوط بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ مورخ اوندے لکھتا ہے کہ وجہ معلوم نہیں کیا تھی کہ روم کے بادشاہوں نے اعلان کیا تھا کہ وہ مریدہ کو روم سے زیادہ خوبصورت بنائیں گے۔ وہ تو جیسے اس ضد میں آ گئے تھے کہ مریدہ کو روم کے مقابلے میں فوقیت دینی ہے۔ اس شہر کے قریب سے دریائے داویانہ گزرتا تھا۔ اس پر جو پل تعمیر کیے گئے تھے ان کے ستون دریا میں بنائے گئے تھے۔ اس زمانے میں دریا میں ستون کھڑے کرنے کا تصور ہی نہیں تھا، لیکن رومیوں نے یہ عجوبہ بھی کر دکھایا۔ اس شہر کے گرجے تو بہت ہی خوبصورت تھے اور ان میں دولت بھی خوب جمع تھی۔ مریدہ کا بڑا پادری طلیطہ کے بطرق سے زیادہ حیثیت رکھتا تھا۔ اس کا حکم سارے ملک پر چلتا تھا، اسی لیے اسے بطرق اعظم کہتے تھے۔ کبھی کبھی اس کا جلوس نکلا کرتا تھا۔ کم و بیش 1000 افراد ایک ہی وردی میں ملبوس اس کے ساتھ ہوتے تھے۔ وردی زرق برق ہوتی تھی۔ تاریخ دان لکھتے ہیں کہ یہ جلوس صرف اس لیے نکالا جاتا تھا کہ لوگوں پر بطرق اعظم کی شان و شوکت اور عظمت کا رعب طاری رہے۔ لوگوں کے دلوں پر رعب جمائے رکھنے کی وجہ یہ تھی کہ اس شہر کے لوگ دولت مند تھے۔ جتنی دولت اس شہر میں تھی اتنی اندلس کے کسی اور شہر میں نہیں تھی۔ بطرق اعظم ان دولت مندوں سے پیسہ بٹورتا رہتا تھا۔ کیا ان لوگوں میں لڑنے کا جذبہ بھی ہے؟ موسیٰ بن نصیر نے اپنے جاسوسوں سے پوچھا اور خود ہی کہا، نہیں ہوگا۔ لوگوں کے پاس ایک ہی چیز ہوتی ہے، دولت یا جذبہ۔ دولت عیش و عشرت کی طرف لے جاتی ہے۔ نہیں امیر محترم، ایک جاسوس نے کہا، مریدہ میں لوگوں کے پاس دونوں چیزیں ہیں۔ میں عیسائی تاجر بن کر اس شہر میں داخل ہوا اور ایک سرائے میں قیام کیا تھا۔ میں 2 گرجوں میں بھی گیا تھا۔ میں نے بہت سے لوگوں کے ساتھ یہی ایک بات کی کہ مسلمانوں نے سارے ملک پر قبضہ کر لیا ہے، اب کیا ہوگا؟ وہ تو مریدہ پر بھی قبضہ کر لیں گے۔ امیر محترم، مجھے ہر آدمی سے ایک ہی جیسا جواب ملا، جو یہ ہے کہ مریدہ کے عیسائیوں میں غیرت بھی ہے، جرت اور ہمت بھی ہے۔ یہ جو گرجوں اور عبادت گاہوں میں رہنے والے مذہبی لوگ ہیں، ان کی ڈھیلی ڈھالی قبائیں اور لمبی داڑیاں نہ دیکھو، یہ زبردست جنگجو ہیں۔ یہ اپنے گرجوں کی حرمت پر اپنی جانیں قربان کر دیں گے، لیکن جان دینے سے پہلے ہر اس مسلمان کی جان ضرور لے لیں گے جو اس کے سامنے آئے گا۔
باقی لوگ بھی لڑیں گے، بھاگے گا کوئی بھی نہیں۔ مریدہ میں مسلمان اس وقت داخل ہوں گے جب اس شہر میں ایک بھی عیسائی زندہ نہیں ہوگا۔ امیر محترم، میں نے شہر میں خوف و ہراس کا نام و نشان نہیں دیکھا۔ فوج چاکو چوبند ہے اور یہ فوج باہر آ کر لڑے گی۔ شہر میں دولت بے انداز ہے لیکن عیش و عشرت کا کسی کو خیال نہیں۔ بطریق اعظم نے لوگوں کو مسلمانوں کے خلاف آگ بگولا کر رکھا ہے۔ موسیٰ بن نصیر جب اس آخری پڑاؤ سے مریدہ کی طرف کوچ کرنے لگا تو اس نے اپنے لشکر سے خطاب کیا۔ اس کی تقریر بڑی جوشیلی تھی جس نے لشکر کے حوصلے اور جذبے میں نئی روح پھونک دی۔ کوچ کے دوران موسیٰ کے تینوں بیٹے اس کے ساتھ تھے۔ اس نے تینوں بیٹوں کی طرف باری باری دیکھا۔ میرے عزیز بیٹو، اس نے کہا، میری باتیں غور سے سنتے چلو اور میری ہر بات کو وصیت سمجھنا۔ میری عمر دیکھو، میرا جسم جواب دے گیا ہے۔ یہ روحانی قوت ہے جو مجھے یہاں تک لے آئی ہے اور لڑا رہی ہے۔ تم جانتے ہو میں نے کتنی لڑائیاں لڑی ہیں۔ آدھی سے زیادہ عمر میدان جنگ میں کوچ اور پیش قدمی میں گزری ہے۔ یوں سمجھو کہ میری جسمانی طاقت تم تینوں کے جسموں میں منتقل ہو گئی ہے۔ اب تو میں کوچ کے دوران گھوڑے کی پیٹھ پر بھی مر سکتا ہوں اور کسی بھی وقت بستر پر میری موت واقع ہو سکتی ہے۔ یہ تم ہو جنہوں نے مجھے دفن کر کے میرے نام کو اور میری روایات کو زندہ رکھنا ہے۔ میں تمہیں ایک ملک فتح کر کے دے چلا ہوں۔ یہ میری زندگی کی آخری جنگ ہے۔ ہو سکتا ہے میں اسی جنگ میں مارا جاؤں۔ میرے اس ورثے کو تم نے سنبھالنا ہے۔ عبدالعزیز، میں تمہیں ابھی بتا دیتا ہوں کہ اندلس کے پہلے امیر تم ہوگے۔ یہ میرے اختیار میں ہے کہ میں کسے امیر بناتا ہوں۔ میں امیر المؤمنین سے منظوری لے لوں گا۔ ہمارے عظیم والد موسیٰ کے بیٹے عبداللہ نے کہا، کیا عمارت کا حقدار ابن زیاد نہیں؟ اندلس کی جنگی طاقت کو تو اس نے توڑا ہے اور آج وہ طلیطہ کے محل میں بیٹھا ہے جو اندلس کا دل ہے۔ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے بیٹا، موسیٰ بن نصیر نے کہا، اور جو میں سوچ سکتا ہوں وہ تم نہیں سوچ سکتے۔ ابھی میری یہ وصیت دل پر نقش کر لو کہ میدان میں ہو یا محاصرہ، پیٹھ نہیں دکھانی۔ اور دوسری بات یہ ذہن نشین کر لو کہ اس ملک میں محل ہیں، دولت اتنی جیسے سونے اور چاندی کی ندیاں بہ رہی ہیں، حسن اور بے حیائی ایسی جیسی تم نے کبھی نہ دیکھی نہ سنی ہو۔ تم جوان ہو اور جوانی اندھی ہوتی ہے۔ اگر تم بھٹک گئے تو گھر کے رہو گے نہ گھاٹ کے۔ ان شہیدوں کی روحیں جنہوں نے اندلس پر جانیں قربان کی ہیں تم پر تباہی نازل کریں گی۔ ایسا نہیں ہوگا والد محترم، عبدالعزیز نے کہا، ایسا نہیں ہوگا۔ اب اس پر غور کرو کہ مریدہ کا محاصرہ آسانی سے کامیاب نہیں ہوگا، موسیٰ نے کہا۔ مریدہ ہم سے جان اور خون کی بہت زیادہ قربانی لے گا۔ ہم قربانی دیں گے، تینوں بیٹوں نے کہا۔ مریدہ میں ابھی ایک محل تھا جس میں اندلس کے بادشاہ کا نمائندہ رہتا تھا۔ نمائندہ شاہی خاندان کا فرد ہوا کرتا تھا۔ اب وہاں جو نمائندہ تھا وہ ریڈرک کے قریبی رشتہ داروں میں سے تھا۔ اس کا نام رزیلیو تھا اور اس کی عمر 40 سال کے قریب تھی۔ شاہی نمائندہ بھی بادشاہ ہی ہوا کرتا تھا، لیکن ریڈرک کے مرنے کے بعد رزیلیو کی بادشاہی برائے نام رہ گئی تھی۔ اس کی وجہ یہ نہیں تھی کہ ریڈرک مر گیا تھا، بلکہ اصل وجہ یہ تھی کہ ریڈرک کی ایک بیوہ مریدہ میں آ گئی تھی۔ اس کی حیثیت ملکہ کی تھی اور مریدہ ابھی ریڈرک کے شاہی خاندان کا شہر تھا۔ ریڈرک کے مرنے سے ایک سے زیادہ عورتیں بیوہ ہو گئی تھیں۔ ان میں سے ایک یہ جوان سال بیوہ تھی جس کا نام ایجلونا تھا۔ اس وقت اس کی عمر 27-28 سال تھی۔ وہ چونکہ شاہی خاندان کی فرد تھی، اس لیے جو علاقے ابھی مسلمانوں کے قبضے میں نہیں آئے تھے ان علاقوں میں ایجلونا کا حکم چلتا تھا اور شاہی نمائندے اور جرنیل اس کے ماتحت تھے۔ ریڈرک جب دریائے گادریت کے میدان جنگ کو جا رہا تھا تو ایجلونا مریدہ چلی گئی تھی۔ یوں تو ریڈرک نے اپنے حرم میں ایک سے بڑھ کر ایک حسین عورت رکھی ہوئی تھی، لیکن ایجلونا کے حسن میں کوئی ایسی کشش تھی جو حسین عورتوں میں کم ہی دیکھنے میں آتی تھی۔ آگے چل کر یعنی ریڈرک کے مرنے کے بعد ایجلونا نے بلکہ اس کے غیر معمولی حسن نے ایسی تاریخی حیثیت حاصل کر لی تھی کہ تقریباً تمام مورخوں نے اس کا ذکر تفصیل سے کیا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ اس عورت کے حسن میں کوئی خصوصی کشش تو تھی، لیکن اس کے بولنے کے انداز میں اور اس کے ناز و ادا میں اور اس کی چال ڈھال میں طلسماتی سا اثر تھا۔ تاریخوں میں آیا ہے کہ وہ زبان سے کم اور آنکھوں سے زیادہ بولتی تھی اور زیادہ پر اثر وہ تبسم تھا جو ہر وقت اس کے ہونٹوں پر رہتا تھا۔ بعض مورخوں نے لکھا ہے کہ اس کی ماں یہودن تھی اور بعض نے اس کی ماں کو یونانی عیسائی لکھا ہے۔ بہرحال ایجلونا کا شمار شاہی خاندان کے افراد میں ہوتا تھا۔ ملکہ تو کوئی اور تھی، وہ رجمانڈ کی ماں تھی، لیکن ریڈرک نے ایجلونا کو ملکہ کا ہی درجہ دے رکھا تھا۔ ایجلونا آنکھ کے اشارے سے اپنی بات منوا لیا کرتی تھی، لیکن کسی کو شک تک نہیں ہونے دیتی تھی کہ وہ عیار اور مکار عورت ہے۔ ریڈرک کی موت کی خبر آئی تو مریدہ میں رزائلیو شاہی نمائندہ تھا۔ وہ طلیطہ گیا، وہاں ایجلونا سے ملا۔ اس نے اس عورت کے ساتھ پہلے ہی بے تکلفی پیدا کر رکھی تھی۔ یہاں تمہیں کوئی چین سے نہیں رہنے دے گا ایجلونا، رزائلیو نے کہا۔ یہاں تخت نشینی کے لیے درپردہ سازشیں شروع ہو چکے ہیں۔ تخت کا وارث رجمانڈ ہے، وہ ملکہ کا بیٹا ہے، لیکن ریڈرک کے دوسرے عورتوں سے بھی بیٹے ہیں۔ تم خوش قسمت ہو کہ تمہاری کوئی اولاد نہیں۔ میں نے سنا ہے کہ ملکہ کو شک ہے کہ تم جرنیلوں اور شہری حاکموں کو ساتھ ملا کر اندلس کی ملکہ بن بیٹھو گی۔ میں تمہیں خبردار کرتا ہوں کہ یہاں سے نکل چلو،
कहां जाऊं? मुरीदा, रोजेलियो ने जवाब दिया। मेरे साथ चलो। वहां क्या होगा? एंजेलोना ने पूछा। वहां मेरी हैसियत क्या होगी? वहां तुम मलिका होगी, रोजेलियो ने जवाब दिया। मैं तुम्हारे साथ हूंगा। अगर तुम कोई और ख्वाब देख रही हो तो वो दिल से उतार दो। उंदुलुस की बादशाही को मुसलमानों ने तोड़ फोड़ दिया है। रेड्रिक मारा गया है। हमारी जंगी ताकत रेजा रेजा हो चुकी है। मुसलमानों का रुख तोलेता की तरफ है। अब हम में जो जहां है वहां का बादशाह होगा। हम दोनों शाही खानदान के अफराद हैं। हम मुरेदा में अपनी खुद मुख्तार हुकूमत बनाएंगे। मुरेदा का दिफा बहुत मजबूत है। वहां की फौज बहुत ताकतवर है। आहिस्ता आहिस्ता अपनी बादशाही को फैलाएंगे। मुरीदा हमारा मजहबी मरकज है। मुरीदा बतरीक़े आजम की गद्दी है। तुम में ये खूबी मौजूद है कि बतरीक़े आजम को अपनी मुट्ठी में ले लो। तुम कलीसा को अपने ताबे कर सकती हो। मत सोचो, कुछ ना सोचो, मेरे साथ चलो। अगले ही रोज एंजेलोना ने अपना सामान घोड़ा गाड़ियों में रखवाया। उसे किसी ने ना रोका। रेड्रिक की जायज और नाजायज बेवगान खुश होंगी कि तख्तो-ताज की दावेदार तो गई। उससे किसी ने ना पूछा कि वो कहां जा रही है, ना ये देखा कि वो अपने साथ क्या ले जा रही है। वो तो सोने और जवाहरात की सूरत में अच्छा खासा खजाना अपने साथ ले जा रही थी। अपनी जाती खादिमाएं और वफादार खादिम उसके साथ थे। रोजेलियो उसके साथ नहीं था। वो पहले ही मुरेदा को रवाना हो चुका था और तोलेता से कुछ कोस दूर एंजेलोना के इंतजार में रुका हुआ था। उसके साथ मुहाफिज दस्ता भी था। एंजेलोना का काफिला उस तक पहुंचा तो वो एक काफिला बनकर मुरेदा को रवाना हो गए। मुरेदा जाकर रोजेलियो ने एंजेलोना को महल में आबाद कर दिया, लेकिन दोनों ने किसी भी हाकिम से ये ना कहा कि वो अब दारुल हुकूमत से आजाद और खुद मुख्तार हैं। खतरा था कि वहां के जर्नैल और दीगर आला हाकिम उनकी अताअत कबूल करने से इनकार कर देंगे। उन्होंने अपनी वही हैसियत जाहिर की कि वो शाही खानदान के अफराद हैं। मुरीदा में 2 जर्नैल थे। शहरी इंतजामिया के 3-4 हाकिम थे और बतरीक़े आजम के अलावा छोटे बड़े पादरी भी थे। एंजेलोना ने वहां पहुंचते ही ज़ियाफ़तों और रक्स की महफिलों का सिलसिला शुरू कर दिया और चंद दिनों में ही हर जर्नैल, हर हाकिम और रोजेलियो इस खुशफहमी में मुब्तला हो गया था कि रेड्रिक की यह खूबसूरत बेवा उसी की है। हर किसी को उसने अपना गर्विदा बना लिया था। एंजेलोना, एक रोज रोजेलियो ने उसे कहा, यहाँ जिसे देखता हूँ वो तुम्हारा आशिक है। शायद हर जर्नैल और हर हाकिम ये उम्मीद लगाए बैठा है कि तुम उसके साथ शादी करोगी। क्या ये मेरी कामयाबी नहीं कि मैंने अपने आशिक पैदा कर लिए हैं? एंजेलोना ने कहा, और हर एक को ख्वाब दिखा रही हूँ कि वही मेरा खामिद होगा। क्या मैं भी तो ख्वाब नहीं देख रहा? रोजेलियो ने पूछा। तुम क्यों ख्वाब देखोगे? एंजेलोना ने अपनी बड़ी दिलकश मुस्कुराहट से कहा, क्या मैं इन बूढ़े जर्नैलों में से किसी की बीवी होंगी? मेरे दूसरे चाहने वालों को देख लो, है कोई ऐसा जो मेरे काबिल हो? मैंने उन सब पर अपना नशा तारी कर दिया है और मैंने हर एक को मुरीदा को मुसलमान से बचाने के लिए तैयार कर दिया है। तुम क्यों परेशान होते हो? मैंने तुम्हें यहाँ का बादशाह बनाना है और खुद तुम्हारी मलिका बनना है। तो क्या मैं यकीन रखूं कि तुम सिर्फ मेरी हो? रोजेलियो ने जज्बाती लहजे में पूछा। तो और किसकी हूँ? एंजेलोना ने कहा, हाँ, दिल की एक बात तुम्हें बता देती हूँ, मैं मलिका बनना चाहती हूँ। ये मेरी ख्वाहिश भी है और मेरा इरादा भी। क्या तुम मलिका बनाओगे? क्या फजूल सवाल पूछा है तुमने? रोजेलियो ने कहा, मलिका तुमने ही बनना है। क्या तुमने सुना है कि गरनाता और करतबा पर भी मुसलमानों का कब्जा हो गया है? एंजेलोना ने पूछा। क्या तुमने सुना है कि मुसलमानों की एक और फौज उंगलुस में दाखिल हो गई है? सुना है, रोजेलियो ने जवाब दिया। मुझ तक इत्तला पहुंची है कि इस नई फौज का रुख मुरीदा की तरफ है। क्या तुम इस फौज से मुरीदा को बचा लोगे? एंजेलोना ने पूछा।